का बच्चों का मुस्तकबिल हो जाएगा, ये पढ़ी लिखी होंगी तो बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा बन जाएगा, ये अनपढ़ होंगी तो आगे नस्ल का क्या बनेगा। ये चीज़ें वो देख चुके हैं कि ये हम सोचते सोचते हम अपना घर ही बर्बाद कर बैठते हैं। हमारे पास यूरोप के बंदे आते हैं या पाकिस्तान के कोई ठोकर लगे बंदे आते हैं। आप जाकर नेट पर या कहीं भी सर्च करें, कोई ऐसी जगह है जहाँ सर्च करने का जगह है, तो वहाँ जाके सर्च करें और देखें तो तलाक सबसे ज़्यादा किन औरतों को हुई है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ उस्मान अल खैर रिश्ता सेंटर से आपके सामने हाजिर हूँ। तो आज चंद बातें आपके सामने याद करना चाहूँगा। एक ये कि पंजाब और कलाश की लड़कियों में क्या फ़र्क है, और कलाश की लड़कियों की इतनी ज़्यादा डिमांड क्यों तस्वर की जाती है, क्यों मांगा जाता है, इसकी क्या खसूसियात हैं, क्या वजूहात हैं, क्या मसाइल हैं। पंजाब की इतनी डिमांड नहीं लोग करते, पाकिस्तान वाले या बाहर वाले जितनी कलाश की करते हैं। और एक साल के अंदर या फेस्टिवल में हज़ारों लाखों लोग सिर्फ रिश्ते की गर्ज लेकर वहाँ जाते हैं और आते हैं। तो इसकी क्या वजह है, तो इस मौजू पर हम बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे यही गुजारिश करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर किया करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पर वक्त पहुँच सके। जो भी नई अपडेट रिश्तों के हवाले से होती है, तो हमारी कोशिश होती है कि सबसे पहले हमारे चैनल पर अपलोड हो और आप तक उसको पहुँचाया जा सके। तो जैसा कि आपको पता है कि हम हमेशा सफ़र में रहते हैं, तो कभी कहाँ वीडियो बनाने का मौका नहीं मिलता, या मौका मिलता है तो ऐसी जगह होती है, कभी गाड़ी में, कभी ये। आज मैं रात को थोड़ा सा फ्री हुआ था तो किसी की दुकान थी, वहाँ खामोशी थी, सन्नाटा था। तो वहाँ मैंने कोशिश की कि वहाँ वीडियो बनाकर, बहुत सारे सवालात ये आ रहे थे और इनका जवाब देना ज़रूरी समझता था, कमेंट आ रहे थे। तो मैंने कहा इनका मैं जवाब दे लूँ ताकि लोगों की रहनुमाई हो सके। तो कलाश की, पंजाब की लड़कियों के बारे में हम बात कर रहे थे। सबसे पहले तो ये बात करेंगे कि इनकी डिमांड जो है ज़्यादा क्यों है। सिर्फ कलाश की लड़कियों की डिमांड ज़्यादा नहीं है। आपका तसव्वुर, आप मॉडर्न हैं, लिबरल हैं, या लिबरल बन रहे हैं, या सोच रहे हैं, या हो रहे हैं, या जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं, हर वो शख्स जो ठोकर खा चुका है लिबरल से, मॉडर्न से, पढ़े लिखे तबके से, हाई फाई तबके से और तरक्की याफ्ता तबके से, चाहे पाकिस्तान के अंदर, चाहे यूरोप के अंदर, चाहे किसी मुल्क के अंदर, वो एक ठोकर खा चुका है। तो वो अब तसव्वुर क्या करता है, वो तसव्वुर करता है कि मुझे गरीब लड़की चाहिए, बिल्कुल जिसको दुनिया जहान का कुछ ना पता हो, सिर्फ घर संभालना वो जानती हो, मुझे वो लड़की चाहिए। वो इन चक्रों में, ये मुस्तकबिल होगा, बच्चों का मुस्तकबिल हो जाएगा, ये पढ़ी लिखी होंगी तो बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा बन जाएगा, ये अनपढ़ होंगी तो आगे नस्ल का क्या बनेगा। ये चीज़ें वो देख चुके हैं कि ये हम सोचते सोचते हम अपना घर ही बर्बाद कर बैठते हैं। तो वो जो भी हमारे पास यूरोप के बंदे आते हैं या पाकिस्तान के कोई ठोकर लगे बंदे आते हैं, आप जाकर नेट पर या कहीं भी सर्च करें, कोई ऐसी जगह है जहाँ सर्च करने का जगह है, तो वहाँ जाके सर्च करें और देखें तो तलाक सबसे ज़्यादा किन औरतों को हुई है, पाकिस्तान के अंदर या बाहर के ममालिक के अंदर। तलाक की सबसे ज़्यादा रेशो किन औरतों की है, तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि तलाक लेने वाली औरतें कौन सी हैं, मॉडर्न हैं, लिबरल हैं, पढ़ी लिखी हैं, डिग्री होल्डर हैं, या ये गरीब, मस्कीन, पहाड़ी, अनपढ़, आलमा, हाफजा, गांव देहात, ये लोग हैं। आपको अंदाज़ा हो जाएगा। तो इसी वजह से हर उस लड़की की आज डिमांड है जो दुनिया का इल्म नहीं रखती, दीन का रखती है, कुरान का रखती है, हदीस का रखती है, फर्माबरदार है, इज़्ज़तदार है, बापर्दा है, बाशऊर है, घरेलू निज़ाम को संभालती है, वो घर को संभालती है, घरदारों की इज़्ज़त संभलती है, और सब पूरे फैमिली को साथ लेकर चलने की सलाहियत रखती है, मजबूती है उसके अंदर। तो आज पाकिस्तान के अंदर हर उस लड़की की डिमांड वैल्यू है। वो जिस कोने में बैठी हुई है, उसका किसी के साथ राब्ता नहीं है तो नहीं है। अगर उसका किसी के साथ राब्ता है या हो गया किसी इदारे के साथ,
میں کہتا ہوں کہ وہ بڑی بڑی ڈگری والوں سے بھی اوپر کا مقام حاصل کر سکتی ہے۔ یہ عالمہ حافظہ کی اتنی ڈیمانڈ ہے کہ تصور نہیں کر سکتے، جن کو پتہ نہیں آپ کیا کیا نام دیتے ہو، تنگ نظری کا، تنگ دستی کا، پتہ نہیں یہ بے شعور لوگ ہیں، ان کو ماڈرن کا نہیں پتہ، دنیا داری کا نہیں پتہ، ان کو معاشرے کا نہیں پتہ، پتہ نہیں کس کس چیز کا نام دیتے ہو۔ آج ان کی ڈیمانڈ ہے، کیونکہ ہر چیز نے اپنے اصل کی طرف لوٹنا ہے۔ تو اصل کیا ہے؟ حقیقت ہے، قدرت ہے۔ تو وہ حقیقت یہی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو آپ سمجھ رہے ہیں، وہ حقیقت ہے۔ تو اسی طرح کلاش میں کیا ہے؟ کلاش وادی کا نام ہے، قبیلے کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں کی لڑکیاں ہارڈ ورک ہیں، سردیوں کے اندر گھروں کے اندر پتہ نہیں کیا کیا کچھ بن کر اپنی روزی کماتی ہیں۔ اون کی وہ جو اوپر والی ہوتی ہے وہ جمع کرتے ہیں، اس سے چادریں بناتی ہیں، مفرل بناتی ہیں، اون جسے کہتے ہیں بھیڑوں کی اون۔ تو محنت کرتی ہیں، محنت کش ہیں، خوبصورت ہیں، ہارڈ ورک ہیں، دودھ خود لے لیتی ہیں، کھیتی باڑی خود کر لیتی ہیں، جانور خود سنبھال لیتی ہیں، آئے گئے کو خود سنبھال لیتی ہیں، گھر کو خود چلا لیتی ہیں، بڑی فیملی کو چلا لیتی ہیں، کھانا داری ان کو بہترین آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں آج۔ تو اسی طرح پنجاب کی ہر گاؤں کی لڑکی، ہر عالمہ حافظہ کی، سادی کی، یورپ سے کتنے لڑکے لڑکیاں لوگ آتے ہیں، یہی کہتے ہیں کچھ سادہ سی دے دو، بس سادہ کی سی فیملی سے ہمارا رابطہ کروا دو جو گھر بسانے والی ہو۔ وہ یہ نہ ہو کہ ایئرپورٹ پہ جائے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسی ڈاکٹروں کی فرمائشیں آ چکی ہیں، ڈاکٹر لڑکیوں کی فرمائشیں آ چکی ہیں کہ صرف ہمارے ساتھ نکاح کر کے ہمیں یورپ لے جاؤ۔ تو یہ خواہش غریب کے اندر تو نہیں ہے۔ غریب کو یورپ پاکستان کا کوئی تصور نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں 2 وقت کی صبح 2 وقت کی شام روٹی ملتی رہے، ہم خوش ہیں۔ تو اس نے تصور نہیں کیا، اور انہیں پتہ ہے کہ یہ کبھی ہمارے ساتھ وفا نہیں کرنے والی، جو یورپ کی خواہش لے کر آ رہی ہے وہ وفا کرنے والی نہیں ہے۔ وہ جب بھی موقع ملے گا ہمیں ٹھوکر مار کر نکل جائے گی۔ تو اس لیے وہ آج غریب کو تصور کر رہی ہیں، گھر چلانے والے کو مانگ رہے ہیں، گھرداری سمجھنے والے کو مانگ رہے ہیں، عزت دار گھرانے کی تلاش ہے۔ پہلے کہتے ہیں یہ کنواری تھی، یہ گاؤں کی ہے، دیہات کی ہے، یہ ان پڑھ ہے، گوار ہے، ان کو سلیقہ نہیں آئے گا، بچے نہیں آئیں گے۔ آج پتہ چلتا ہے کہ سب سے زیادہ تو بچے تربیت انہوں نے کی ہے۔ آج جو معاشرہ ہم دیکھ رہے ہیں، یہاں بدتمیزی عام ہے، بڑوں کی بے ادبی عام ہے، دین سے دوری عام ہے۔ تو یہ معاشرہ کس نے بنایا ہے؟ یہ معاشرہ پڑھے لکھے لوگوں نے اس کو بنایا ہے۔ پڑھے لکھی ماؤں نے ایسے بچوں کو جنا ہے کہ جو اس معاشرے کو، نہیں تو جو اس سے پہلے معاشرہ تھا وہ ان پڑھ عورتوں نے بنایا تھا، وہ کیسا معاشرہ تھا۔ آج بھی لوگ اس کو یاد کر کے روتے ہیں، تصور کرتے ہیں، چاہے پاکستان کے اندر ہے، چاہے یورپ کے اندر ہے، وہی معاشرہ چاہتے ہیں جو پہلے تھا، جو ان پڑھ ماؤں نے جس کو بنایا تھا، جس کی بنیاد رکھی تھی، جس کو چلایا تھا، وہ ان پڑھ ماؤں نے چلایا تھا، اور ایک بھائی چارہ تھا، ایک محبت تھی، ایک انس تھی۔ آج تو دھوکہ ہی دھوکہ ہے، فراڈ ہی فراڈ ہے۔ آج تو پیسے کے نام پہ ہر کچھ بک رہا ہے، سب کچھ بک رہا ہے، صرف لوگوں کو دن رات پیسے کا تصور ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ دین داری تو انسان کے اندر نہیں۔ وہ کہتے ہیں دین کا لبادہ ہی انہوں نے اوڑھا ہے تو پیسے کمانے کے لیے اوڑھا ہوا، کسی کو لوٹنے کے لیے اوڑھا ہوا ہے۔ دین کا نام بھی لیتے ہیں تو کسی کو کھینچنے کے لیے لیتے ہیں، کسی کی چادر اچھالنے کے لیے لیا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، حقیقت کی طرف آپ کو آنا پڑے گا۔ آپ جس نہج پہ بھی ہیں، جہاں بھی ہیں، جہاں بھی کھڑے ہیں، حقیقت حقیقت ہے، اوریجنل ہے۔ کامیابی اللہ پاک نے اپنے دین کے اندر رکھی ہے۔ اس کو جہاں جاؤ، جس جگہ مرضی جاؤ، اس کو اپنی چادر اوڑھنا بچھونا بنا لو۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا تھا نا، تم عبادت کس وقت کرتے ہو؟ تو حضرت علی نے فرمایا تھا ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا سب عبادت ہے، سب نبی کے طریقے پہ ہے، سب عبادت ہے۔ تو اس طرح اپنے دین کو اپنے اوپر اوڑھنا بچھونا بناؤ، انشاءاللہ کامیابیاں تمہارے قدم چومیں گی، اللہ کی مدد شامل حال تمہارے ساتھ رہے گی۔ جن کی اولادیں ہیں وہ فرما بردار بنے گی،
تو باقی جو بھی مسلمان پریشان ہیں اللہ پاک ان کو خوش رکھے، جزائے خیر دے اور ان کی پریشانیوں کو دور کرے اور ان کو آسانی والی زندگی عطا فرمائے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔